السلام علیکم ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں علم نامہ ٹی وی ناظرین آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو ایک ایسے ذکر کے بارے میں بتانے جا رہے ہیں جو زبان سے نہیں بلکہ دل سے کیا جاتا ہے جی ہاں ناظرین آج ہم بات کریں گے ذکر قلبی کے بارے میں ہم اس ویڈیو میں یہ جانیں گے کہ ذکر قلبی کیا ہے یہ کیسے کیا جاتا ہے اس کے روحانی فائدے کیا ہیں اس ذکر کے ذریعے انسان کا دل کس طرح اللہ کی محبت میں سرشار ہوتا ہے اور یہ ذکر انسان کی زندگی کو کس طرح بدل دیتا ہے ناظرین ذکر قلبی دراصل وہ روحانی عمل ہے جو انسان کے اندر ایک نئی روشنی پیدا کرتا ہے یہ ذکر صرف زبان سے اللہ کا نام لینے کا نام نہیں بلکہ دل کی گہرائیوں سے اپنے رب کو یاد کرنے کا نام ہے ناظرین ہر مسلمان جانتا ہے کہ اللہ کا ذکر بہت بڑی عبادت ہے لیکن بہت کم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ذکر صرف زبان سے نہیں ہوتا ذکر کا اصل مقام دل ہے دل جب اللہ کی یاد میں مشغول ہوتا ہے تو زبان خود بخود ذکر کرنے لگتی ہے انسان کے چہرے پر نور آ جاتا ہے اس کی باتوں میں تاثیر پیدا ہو جاتی ہے اور اس کے دل کو سکون ملتا ہے ناظرین ذکر قلبی کا مطلب ہے دل میں اللہ اللہ کا ورد جاری رہنا بغیر زبان حرکت دیے بغیر کسی آواز کے یہ وہ ذکر ہے جو خاموشی میں کیا جاتا ہے تنہائی میں اپنے رب کے سامنے بغیر کسی ظاہری حرکت کے انسان کے ہونٹ بند رہتے ہیں لیکن دل کے اندر مسلسل اللہ کا نام دڑکتا رہتا ہے جب انسان کے دل میں اللہ کی یاد جاگ اٹھتی ہے تو اس کا دل ایک لمحے کے لیے بھی غافل نہیں رہتا وہ کہتا ہے تو اللہ کو یاد رکھتا ہے سوتا ہے تو اللہ کی یاد میں ہوتا ہے جاگتا ہے تو اس کے دل میں صرف اپنے رب کی محبت دھڑکتی ہے یہی ہے ذکر قلبی ناظرین ہمارے اولیاء کرام نے ذکر قلبی کو سب سے اعلیٰ درجے کا ذکر قرار دیا ہے حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کا ذکر صرف زبان سے نہیں بلکہ دل سے کرو کیونکہ دل کا ذکر روح کو زندہ کرتا ہے ناظرین ذکر قلبی کے لیے کسی خاص وقت جگہ یا حالت کی ضرورت نہیں ہوتی یہ ذکر انسان ہر وقت کر سکتا ہے چلتے پھرتے کام کرتے گاڑی چلاتے دفتر میں یا تنہائی میں دل کا ذکر زبان کے ذکر سے زیادہ طاقتور ہوتا ہے کیونکہ زبان تو کبھی تھک جاتی ہے لیکن دل اگر بیدار ہو جائے تو پھر وہ کبھی نہیں رکتا ذکر قلبی کی مشق شروع میں تھوڑی مشکل لگتی ہے شروع میں انسان کو قابو نہیں کر پاتا دل بار بار دنیاوی باتوں میں چلا جاتا ہے لیکن ناظرین جب انسان صبر سے اس ذکر کو جاری رکھتا ہے تو آہستہ آہستہ دل کا رخ بدلنا شروع ہو جاتا ہے پہلے دل میں دنیاوی خیالات زیادہ ہوتے ہیں لیکن وقت گزرنے کے ساتھ دل میں اللہ کی یاد زیادہ جگہ لینے لگتی ہے پھر ایک وقت آتا ہے جب دل خود بخود اللہ کا ذکر کرنے لگتا ہے بغیر کسی کوشش کے یہی وہ مقام ہے جہاں سے روحانی سکون کی شروعات ہوتی ہے ناظرین ذکر قلبی دراصل انسان کو اللہ کے قریب کر دیتا ہے قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یاد رکھو دلوں کو اطمینان صرف اللہ کے ذکر سے ملتا ہے یہ آیت دراصل ذکر قلبی کی بنیاد ہے زبان سے ذکر کرنا اچھی بات ہے لیکن اصل اطمینان تو تب آتا ہے جب دل اللہ کو یاد کرنے لگے ذکر قلبی کے بے شمار فائدے ہیں ناظرین پہلا فائدہ یہ کہ انسان کا دل صاف ہو جاتا ہے دل کے اندر موجود غصہ نفرت حسد بغض سب ختم ہونے لگتے ہیں دل نرم ہو جاتا ہے محبت بڑھتی ہے انسان عاجز بن جاتا ہے دوسرا فائدہ یہ کہ انسان کے اندر ایک نور پیدا ہو جاتا ہے یہ نور چہرے پر بھی ظاہر ہوتا ہے باتوں میں بھی نظر میں بھی جب کوئی اللہ کے قریب ہو جاتا ہے تو اسے عجیب سکون محسوس ہوتا ہے یہ سکون اس ذکر قلبی کا نتیجہ ہوتا ہے جب کوئی اللہ والے کے قریب ہو جاتا ہے تو اسے عجیب سکون محسوس ہوتا ہے یہ سکون اسی ذکر قلبی کا نتیجہ ہوتا ہے تیسرا فائدہ یہ ہے کہ ذکر قلبی سے انسان کے گناہ کم ہونے لگتے ہیں جب دل اللہ کو یاد کرنے لگتا ہے تو پھر وہ گناہ کی طرف مائل نہیں ہوتا انسان کے قدم رک جاتے ہیں دل دوڑنے لگتا ہے اور انسان خود بخود برائی سے بچنے لگتا ہے ناظرین ہمارے صوفیہ کرام ذکر قلبی کو تزکیہ نفس کا سب سے بڑا ذریعہ کہتے ہیں یہ ذکر انسان کے باطن کو صاف کرتا ہے اس کے اندر موجود روحانی زنگ کو دور کرتا ہے جب دل پاک ہوتا ہے تو انسان کے اعمال بھی پاک ہو جاتے ہیں پھر انسان کے اندر اللہ کی محبت بڑھ جاتی ہے اور وہ بندہ گناہوں سے توبہ کر کے نیکی کی راہ پر چل پڑتا ہے ذکر قلبی کا طریقہ بھی بہت آسان ہے ناظرین سب سے پہلے انسان وضو کرے تنہائی میں بیٹھے آنکھیں بند کرے اور دل میں تصور کرے کہ میرا دل اللہ کے نام سے دھڑک رہا ہے دل کے اندر خاموشی سے اللہ اللہ کہنا شروع کرے زبان بالکل خاموش رہے صرف دل کے اندر اللہ کی یاد کو محسوس کرے پہلے چند منٹ یہ مشکل لگے گا لیکن آہستہ آہستہ دل اس ذکر کا عادی ہو جاتا ہے پھر ایک وقت ایسا آتا ہے کہ انسان جب بولتا ہے جب ہنستا ہے جب سوتا ہے تو دل کے اندر مسلسل اللہ کا نام جاری رہتا ہے ناظرین ذکر قلبی انسان کے ایمان کو مضبوط کرتا ہے جو دل اللہ کی یاد سے آباد ہو جاتا ہے وہ کبھی شیطان کے وسوسوں میں نہیں آتا جب دل میں اللہ کا نور ہوتا ہے تو اندھیرا خود بخود ختم ہو جاتا ہے اسی لیے کہا جاتا ہے کہ ذکر قلبی انسان کو باطن کی گندگی سے پاک کرتا ہے کبھی کبھی ناظرین لوگ پوچھتے ہیں کہ ذکر قلبی کا اثر کب محسوس ہوتا ہے تو جواب یہ ہے کہ اس ذکر کا اثر اس وقت ظاہر ہوتا ہے جب انسان اخلاص کے ساتھ یہ عمل کرتا ہے جب دل سے اللہ کی یاد ہو جب نیت صاف ہو جب مقصد صرف اللہ کی قربت ہو تو پھر یہ ذکر انسان کو ایک نئی روحانی دنیا میں داخل کر دیتا ہے ذکر قلبی کرنے والا انسان جب نماز پڑھتا ہے تو اس کا خوشبو بڑھ جاتا ہے جب دعا کرتا ہے تو دل سے نکلتی ہے جب تلاوت کرتا ہے تو آنسو بہتے ہیں یہی وہ روحانی کیفیت ہے جسے اہل دل حضور قلب کہتے ہیں ناظرین اللہ تعالیٰ نے اپنے ذکر کرنے والوں سے بہت محبت کرتا ہے ایک حدیث میں آتا ہے کہ اللہ فرماتا ہے میں اپنے بندے کے ساتھ ہوتا ہوں جب وہ مجھے یاد کرتا ہے اگر وہ دل میں مجھے یاد کرے تو میں بھی اسے اپنے دل میں یاد کرتا ہوں یہ ہے ذکر قلبی کی شان جب بندہ خاموشی میں اللہ کو یاد کرتا ہے تو اللہ بھی اپنے عرش پر اپنے بندوں کو یاد کرتا ہے یہ کتنی بڑی خوش نصیبی ہے ناظرین ذکر قلبی انسان کے غم کو ختم کرتا ہے دل کے بوجھ ہلکے ہو جاتے ہیں زندگی کی پریشانیاں آسان لگنے لگتی ہیں کیونکہ جب دل اللہ سے جڑ جاتا ہے تو دنیا کی کوئی مشکل بڑی نہیں رہتی ناظرین اولیاء کے نزدیک ذکر قلبی ایک ایسی سیڑھی ہے جو انسان کو اللہ کی قربت تک پہنچاتی ہے ان کے نزدیک زبان کا ذکر دروازہ ہے اور دل کا ذکر منزل ہے جو بندہ دل سے اللہ کو یاد کرتا ہے وہ کبھی تنہا نہیں ہوتا اللہ خود اس کا ساتھی بن جاتا ہے ذکر قلبی کرنے والوں کے دل میں ایک خاص سکون ہوتا ہے یہ سکون پیسوں عزت شہرت یا دنیاوی ازائشوں سے نہیں ملتا یہ وہ سکون ہے جو اللہ کی یاد سے آتا ہے یہی وجہ ہے کہ بڑے بڑے بادشاہ اور امیر لوگ بھی اس سکون کے لیے درویشوں کے قدموں میں بیٹھتے ہیں ناظرین جب آپ ذکر قلبی کو اپنی زندگی کا حصہ بناتے ہیں تو آہستہ آہستہ آپ کا اخلاق بدلنے لگتا ہے آپ نرم مزاج ہو جاتے ہیں غصہ کم ہو جاتا ہے لوگوں سے محبت بڑھ جاتی ہے دل کی تاریکی ختم ہو جاتی ہے یہ سب اللہ کی یاد کے اثرات ہیں ذکر قلبی کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ انسان کی روح بیدار ہو جاتی ہے جو دل پہلے غفلت میں سو رہا تھا وہ جاگ اڑتا ہے پھر دل کو دنیا کی نہیں صرف اللہ کی طلب رہتی ہے انسان کی ترجیحات بدل جاتی ہے پہلے وہ دنیا کے پیچھے بھاگتا تھا اب وہ رب کی رضا کے پیچھے دوڑتا ہے ناظرین اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا دل سکون پائے آپ کی زندگی میں روشنی آئے تو ذکر قلبی شروع کر دیں یہ ذکر نہ صرف آپ کو اللہ کے قریب کرے گا بلکہ آپ کی روح کو زندہ کر دے گا آخر میں ناظرین یاد رکھیے کہ ذکر قلبی صرف ایک عمل نہیں بلکہ ایک زندگی کا طریقہ ہے یہ وہ راہ ہے جس میں چل کر انسان دنیا کی بے چینی سے نکل کر رب کی رضا حاصل کرتا ہے اگر ہم اپنے دلوں کو اللہ کی یاد سے آباد کر لیں تو ہماری دنیا اور آخرت دونوں سمر جائیں اللہ تعالی ہمیں ذکر قلبی کی لذت نصیب فرمائے ہمارے دلوں کو اپنی یاد سے زندہ کرے اور ہمیں لوگوں میں شامل کرے جن کے بارے میں فرمایا گیا وہ لوگ جو کھڑے بیٹھے لیٹے ہر حال میں اللہ کو یاد کرتے ہیں ناظرین اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک کریں شیئر کریں اور علم نامہ ٹی وی کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو آنے والی مزید روحانی اور معلوماتی ویڈیو بروقت ملتی رہیں ناظرین اپنے دل کو اللہ کی یاد سے آباد کریں کیونکہ سکون صرف اسی میں ہے ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں Allah Hafiz.